إنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليه العظيم وبلغنا صلى الله عليه الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. عزیزان ملت اسلامیہ کے چرچماروں سے قبل آئی عمران مل کر انتہائی احترام و خدمت کے ساتھ اپنے اور سارے کائنات کے مرکز عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و حافظ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سنا جھم جھم کر دل پاک ہدیا شباز بلند بڑا خوف حاصل کر سکتے ہیں اسلامیہ. آج کی یہ عظیم شان محفل جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے رکھی گئی. عید میلاد گزر چکی, میلاد کا مہینہ ہے, اسی تعلق اور اسی مناسبت سے ہم نے اس محفل کا انعقاد کیا. اور عظیم شان یہ اس اعتبار سے کہ اللہ کے رسول کی ولادت کی طرف اور میلاد رسول کی طرف اسے نسبت حاصل. اب میں ہوتا اور سامنے ایک آدمی ہوتا تب بھی عظیم شان محفل ہی ہوتی. اور کبھی آپ تنہا اپنے گھر میں بیٹھ جائیں اور گھر ہی میں ذکر رسول شروع کر دیں تب بھی وہ عظیم شان محفل ہوتی. اس لیے کہ اللہ کے رسول ترمذی شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے گزر رہے تھے, آپ نے ایک گھر سے آواز سنی, ایک صحابی اپنے گھر میں اللہ کے رسول کی ولادت کا تذکرہ کر رہے تھے, آپ کے واقعات اپنے گھر والوں کو سنا رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے, اجازت چاہیے, سلام کیا. اللہ کے رسول کی عادت تھی اجازت چاہیے, مطلب یہ نہیں کہ میں آپ یہ اجازت نہیں. مسلم شریف کی روایت ہے اللہ کے رسول کی یہ عادت کریمہ تھی کہ آپ تین سلام کرتے تھے, آپ جہاں بھی جاتے آپ تین سلام کرتے تھے. پہلا سلام اجازت کا سلام, جاتے یہ نہیں کہ کسی گھر جاتے تبھی, ایک محفل ایک جماعت بیٹھی ہوتی سرکار وہاں سے گزرتے تو گزرتے گزرتے سلام السلام علیکم تو وہ متوجہ ہوتے, یہ اجازت کا سلام ہوتا کہ میں آیا اور میں آ سکتا ہوں اندر آپ کے محفل میں آ سکتا ہوں یا آپ کے گھر میں آ سکتا ہوں آپ کے پاس آ سکتا ہوں, یہ اجازت کا سلام تھا. تو آپ سرکار فرماتے السلام علیکم, وہ کہتے ہیں وعلیکم السلام, آئے حضرت آئے یا سرکار خود ہی گھر پہ میں آؤں, بس وہ کہتے ہیں جی آئے. تو پھر اب جب محفل میں داخل ہوتے یا گھر میں داخل ہوتے تو پھر سرکار فرماتے السلام علیکم, وہ تو اجازت کا سلام تھا, یہ سلامتی والا سلام, یہ اب داخل ہونے والا سلام کہ میں تمہارے گھر میں آ گیا یا یہ کہ میں تمہاری جماعت میں داخل ہو گیا تمہاری محفل میں آ گیا. اور پھر تیسرا سلام جب اس محفل سے یا اس گھر سے رخصت ہوتے تو پھر تیسرا سلام فرماتے السلام علیکم. یہ سرکار کی عادت کریمہ تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی یہ حکم دیا. اچھا سرکار فرماتے کہ اگر کسی کے گھر جاؤ تو بے دھڑک گھس نہ جاؤ اندر. بہت سے لوگ ہوتے ہیں اچھا اسلام کی تعلیمات سے دوری, یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ہم نے اسلام کی تعلیمات حاصل نہیں کی. اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے ہمیں یہ سمجھائی نہیں, سیکھا ہی نہیں. تو ہم اگر کسی کے گھر جاتے تو پردہ اٹھا کر جھانک لیں ہے کوئی یا ہم اندر ہی گھس جاتے سیدھے, ہے کہ نہیں مارنا ہے کہ نہیں ڈائریکٹ اندر. ارے باہر سے بندہ آواز دے یا دروازہ کھٹکھٹائے اور سب سے اچھا طریقہ سرکار نے بتا سلام کرے, یہ سب سے اچھا طریقہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت کریمہ تھی کہ آپ سلام کے ذریعے اجازت طلب کرتے تھے, ہمیں بھی چاہیے. اب یہ آج کے بہت سے لوگ جو ہے صبح اٹھتے ہیں, آج کل واٹس ایپ کا زمانہ ہے, لوگ صبح اٹھتے ہیں سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں نا, ابھی تو منہ بھی نہیں دھویا ہوتا ہے, برش بھی نہیں کیا ہوتا ہے, موبائل تو بستر میں لے کر ہی سوتے ہیں. حالانکہ ریڈیشن سے بہت نقصان ہے, دور رہنا چاہیے موبائل, لیکن ہم قریب رکھ کر سوتے ہیں. صبح اٹھتے ہیں تو پہلے دیکھتے ہیں کیا ہے, ہاں کیا ہے, میسج مس کال کیا ہے, واٹس ایپ پر کچھ ہے یا نہیں, یا اور دیکھا میں نے کھولا اور کسی کو ہم نے گڈ مارننگ, میں اٹھ گیا ہوں خبر دے رہے میں اٹھ گیا ہوں گڈ مارننگ. اب یہ گڈ مارننگ انگریزوں کا سلام ہے. اچھا یہ گڈ
انگریزوں کے پاس دیکھیں کتنی تہذیب ہے. وہ صبح میں گڈ مارننگ کرتے ہیں, دوپہر میں گڈ آفٹر نون کہتے ہیں, اور شام میں گڈ ایوننگ کہتے ہیں, رات میں گڈ نائٹ کہتے ہیں. ہم کہیں یہاں بہت اچھی قوم ہے, بہت اچھے لوگ ہیں. نہیں, یہ بہت اچھے نہیں ہیں, یہ صرف آپ کی صبح کو اچھا کر رہے. کہتے ہیں دوپہر میں اگر آپ میں بھروسہ نہیں تو مر بھی جائے تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں, لیکن ابھی صبح تیری اچھی ہو جائے. ہاں, دوپہر کا پھر کوئی پتا نہیں. اچھا, دوپہر میں ملے تو گڈ گڈ آفٹر نون, یعنی زہر کا دوپہر کا سلام, تمہاری دوپہر اچھی ہو, رات تمہاری بگڑ جائے اس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں. ہاں, یہ انگریزوں کا طریقہ. لیکن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو اخلاق لے کر آئے, رب نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم, آپ تو اخلاق عظیم پر فائز ہیں. تو انہوں نے ہمیں یہ اخلاق سکھایا کہ کسی ایک وقت کے لیے اور کسی لمحوں کے لیے, چند لمحوں کے لیے, صرف ایک وقت کے لیے تم کسی کے سلامتی کی دعا نہ کرو. اگر دعا کرنی ہے تو پوری زندگی کی دعا کرو, السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. اللہ جب تک تمہیں سلامت رکھنا چاہے تم سلامت ہی رہو. ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمیشہ سلامت رہو, ہمیشہ سلامت رہو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ترمذی شریف کی روایت, اللہ کے رسول اس گھر میں حاضر ہوئے, وہاں پہنچے, آپ نے سلام کیا, اجازت چاہی, انہوں نے اجازت دے دی, آپ اندر تشریف لے گئے. اب جب دیکھا وہ صحابی نے, کیا کر رہا ہوں یا رسول اللہ, آپ کا ذکر کر رہا ہوں, آپ کی ولادت کے واقعات بیان کر رہا ہوں, آپ کی حیات طیبہ کے واقعات اپنے گھر والوں کو سنا رہا ہوں, آپ کی ولادت, چونکہ آپ کی ولادت بھی کوئی معمولی نہیں تھی نا. ہمارے گھر والے اگر ہماری پیدائش کے بارے میں سنائیں گے تو کیا سنائیں گے, کیا سنائیں گے کہ ارے لے کر بھاگنا پڑا تھا, ہاں, یا یہ کہ اتنی تکلیف ہوئی تھی, یہ ہوا تھا, وہ ہوا تھا. یعنی ہمارے اگر حالات سنائے جائیں گے تو یہ سنایا جائے گا کہ لے کر بھاگنا پڑا تھا, اسپتال میں آدھی رات کو جانا پڑا, یا یہ کہ بہت تکلیف ہوئی تھی, یا یہ کہ بھئی تم پیدا ہوئے تو تمہارے ماما نے یہ خرچہ کیا, یا تمہارے باپ دادا نے یہ خرچہ کیا, انہوں نے یہ کیا, بس یہ کچھ ہو سکتا ہے. اور پھر اس کے بعد چھٹے میں ہم نے تمہارے بال منڈوائے تھے اور ہم نے ولیمہ کیا تھا, ولیمہ اکثر لوگ نہیں کرتے, کرنا چاہیے, سنت رسول ہے, اللہ کے رسول کی سنت ہے ولیمہ. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بچہ گروی رہتا ہے, آپ گروی سمجھتے ہیں, سرکار نے فرمایا بچہ رہن رہتا ہے, رہن کا مطلب گروی, آپ نے اپنا مکان گروی رکھ دیا, تو جب تک اس سے جو قرضہ لیا ہے وہ ادا نہیں کریں گے وہ گروی رہے گا, وہ اس کی ملکیت میں, یعنی کہ اس کے حق میں رہے گا, وہ گروی رہتا ہے. تو ہم ہمیشہ اپنی پراپرٹی کے بارے میں سوچتے ہیں کہ وہ گروی نہ رہے بلکہ وہ آزاد ہمارے ملکیت میں رہے, وہ گروی اور رہن نہ رہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو گروی رہتا ہے, جب تم ولیمہ کرتے ہو تو پھر وہ آزاد ہو جاتا ہے. تو ولیمہ کرنا چاہیے, اور سنت یہ کہ چھٹے دن کرنا چاہیے, چھٹے دن, اور طریقہ یہ کہ چھٹے دن ہم بچے کے بال منڈوا دیں, بچے کے بال منڈوائیں, چھٹے دن کی بات ہے, چاہے تھوڑے سے ہو چاہے زیادہ ہو, جتنے بھی بال ہو سر پر استر بنائیں, بال منڈائیں, جو کچھ بال نکلے اس کا وزن کر کے اتنی چاندی صدقہ کر دیں. آپ زیادہ کرنا چاہیں زیادہ کر سکتے, ایسا نہیں کہ مولانا کا نہیں بال کے برابر ہی صدقہ کرنا ہے, زیادہ نہیں کر سکتے, ایسا نہیں, آپ زیادہ تو کر سکتے ہیں لیکن کم نہ کریں, کم سے کم اتنی چاندی آپ صدقہ کریں کتنی کہ اس کے بال کے وزن کے برابر. اللہ کے رسول حسنین کریمین کی ولادت کے موقع پر چھٹے دن سرکار نے ان کے بال منڈوائے اور پھر ان کے بالوں کے وزن کے برابر چاندی صدقہ فرمائی. تو آپ کو بھی چاہیے. اور پھر ولیمہ, اللہ کے رسول فرماتے ہیں, یہ ولیمہ ولیمہ میں کہہ رہا ہوں کب سے, معاف کرنا, ولیمہ نہیں یہ عقیقہ ہے, میں نے کب سے ولیمہ ولیمہ کہا, آپ لوگ بھی ہاں ہاں کر رہے ہیں, ولیمہ نہیں عقیقہ. ولیمہ تو شادی کا ہوتا ہے, اس کے بارے میں بھی سرکار نے فرمایا اولی برو بشام تھی, ولیمہ کرو اگرچہ بکری, اگرچہ ایک ہی بکری ہو, اگرچہ بکری کا بچہ ہی صحیح, لیکن ولیمہ کرو. تو ولیمہ یہ دلے والوں کو, دلے کو کرنا چاہیے, جس کی شادی ہوئی اسے کرنا چاہیے, یہ ہے عقیقہ, بچے کی ولادت چھٹے دن عقیقہ بھی کرنا چاہیے کہ جب عقیقہ کریں تو پھر وہ رحم سے گروی جو بچہ تھا وہ آزاد ہو جاتا ہے. کرنا بھی سنت ہے. تو ہماری تمہاری بات اگر ہوگی تو یہ سب باتیں ہوگی, لیکن تو یہ سب معمولی باتیں, دنیا میں ہر بچہ ایسے ہی پیدا ہوتا ہے, ہاں,
हाँ बस ये कि कोई नॉर्मल डिलीवरी से पैदा होता है। आजकल डॉक्टरों ने कमाने का एक नया जरिया पैदा किया, तो सीजर से पैदा कर दिया, ऑपरेशन के जरिए पैदा किया। तो हमारी तुम्हारे विलादत की अगर बातें हो तो बस इतना होगा। और फिर ये कि अब जैसे मेरे जैसा आपने और आप में से भी कुछ होंगे बयान करें, तो हम ये कह सकते हैं कि भाई मुझे तो अपना वक्त भी याद है। मैं जो है 5:05 सुबह सादिक के मौके पर 5:05 पर पैदा हुआ। 1 सात 1983 मेरी सन विलादत है, और हिजरी के अतबार से 19 रमजान और 1403 हिजरी और जुमा का दिन था। अब ये बस इतना ही ना, तो ये कॉमन बात है, ये आम बात है। लेकिन सरकार की विलादत आम विलादत नहीं थी हमारी तुम्हारी। वो लोग सोचे जो कहते हैं कि रसूल हमारी तरह, अरे हम तो पैदा होने में उनकी तरह नहीं है, हम तो पैदा होने में उनकी तरह नहीं, हमारा तो पैदा होना उनके जैसा नहीं। तो आगे का आलम तो पता नहीं क्या होगा, आगे का आलम तो पता नहीं क्या होगा। अल्लाह के रसूल की विलादत भी आम विलादत नहीं है। सरकार पैदा हुए ना तो एक नूर निकला। आमिना, सैयद आमिना फरमाती कि सरकार के जिस्म से एक नूर निकला जो आसमान की तरफ चला गया, आसमान की तरफ गया, और इस नूर की रोशनी में मैंने मुल्के शाम के महलात को देखा। मुल्के शाम के महलात देखे, यानी मतलब ये है, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊं तो यूं कि मैं ये मस्जिद में बैठा हूं और अगर कोई आया या किसी के अंदर से नूर निकले, किसी के अंदर से या मेरे अंदर से निकले इतना जल्दी ऐसा हो नहीं सकता। लेकिन आप में से अल्लाह का कोई नेक बंदा वली बंदा हो और उसमें से नूर निकल जाए, या कोई अल्लाह का वली आ जाए और उससे नूर निकले, तो हम उस नूर में, हम मस्जिद के अंदर बैठे हैं, ये बाजू की दीवार, बाजू की चाल की दीवारें हैं, इधर भी दीवार बनी हुई है, हमें आज आस पड़ोस की जो गलियां हैं उनका नजारा भी नजर नहीं आता। ये मदरसा हमारे यहाँ इसी मोहल्ले में है, लेकिन फिर भी हमें वो नजर नहीं आता, मस्जिद के बाहर की चीज नजर नहीं आती। लेकिन हाल ये कि वो नूर निकला, उस नूर की रोशनी में से लामिना फरमाती सारे पर्दे हटा दिए गए, मेरे मकान की दीवारें गायब, उसके बाहर के मकानों की और मोहल्लों की दीवारें गायब, दरख्त पहाड़ सब गायब, और मैंने सब देखा। कहां तक देखा? मुल्के शाम के महलात भी मैंने देख लिए, इतना दूर। यानी कि मैं यहाँ बैठे बैठे यूं कहूं कि मैंने इंग्लैंड अमेरिका की बिल्डिंग को तो देख लिया, मैंने मक्का मदीना देख लिया। तो आप अंदाजा करें ना, मक्का मदीना चार यानी कि घंटे का रास्ता बाई प्लेन हजारों किलोमीटर दूर है, कोई करीब नहीं, पूरा समंदर पार करके जाना है, इतना दूर। तो मुल्के शाम भी कोई करीब नहीं है, हजारों किलोमीटर दूर, एक महीने की मसाफत है उतनी दूरी पर। वहां कहते हैं हत्या मेरा फरमाती, मैंने उस नूर में शाम के महलात देख ली। अच्छा, फिर जब आप पैदा हुए हैं, नाफ बुरीदा पैदा हुए, नाफ कटी हुई थी हमारी, मिली हुई होती है, खतना शुदा पैदा हुए, खतना शुदा तो और भी कुछ बच्चे पैदा हुए हैं दुनिया में, लेकिन सरकार भी नाफ बुरीदा पैदा हुए और खतना शुदा पैदा हुए, खतना हो चुकी थी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होते ही हम ऐं कर रहे होते, हम रो रहे होते, रोते रोते पैदा होते। हाँ, कुछ ऐसे बच्चे दुनिया में पैदा हुए जो हंसते पैदा हुए, लेकिन ये उनकी खूबी नहीं है। वो हंसते हुए तो पैदा हुए, लेकिन ये उनकी खूबी नहीं है। वो एक ज़हाक बादशाह था, ज़हाक नाम का बादशाह, उसका नाम ज़हाक रखा ही इसलिए गया, ज़ाहिक, ज़ाहिक कहते हैं हंसने वाले को, ज़हाक बहुत हंसने वाला, बहुत हंसने वाला। तो पैदा होते ही हंस रहा था, करता हुआ पैदा हुआ, उसके तो दांत भी आ गए थे। वो अपनी मां के पेट से 4 साल की उम्र में पैदा हुआ, 4 साल, तो 4 साल के बच्चे के दांत भी होते, वो बात भी कर सकता है और वो हंस भी सकता है, हंसता भी है। तो वो एक ज़हाक बादशाह पैदा हुआ, तो वो हंसता पैदा हुआ 4 साल की उम्र में पैदा, इतना बड़ा पैदा हुआ था। उसकी माँ का इंतकाल हो गया, उसकी माँ मर गई, और दूसरे एक बुजुर्ग हैं हते ज़हाक रहमतुल्लाह तआला, मुहद्दिसीन में है, उन्हें भी ज़हाक इसलिए उनका नाम रखा गया कि वो भी हंसते हुए पैदा हुए, वो भी बड़ी उम्र में पैदा हुए, हते ज़हाक, तो वो भी हंसते हुए पैदा हुए, तो हंसते हुए पैदा हुए, लेकिन इसलिए कि वो बड़ी उम्र के पैदा हुए इसलिए। हाँ, लेकिन उसके अलावा जितने बच्चे पैदा होते रोते हुए पैदा होते, लेकिन अल्लाह के रसूल पैदा हुए तो रोना तो नहीं पाया गया।
اللہ کے رسول کے حدیث مبارک. ہم روتے کیوں ہیں؟ یہ بچے جتنے پیدا ہوتے کیوں روتے ہیں؟ کہتے وہ اس لیے روتے ہیں کہ شیطان آ کر پونچھے مارتا ہے. شیطان بچے کو پونچھے مارتا ہے. جب بچے کو مارتا ہے تو بچہ رو رہا ہوتا ہے, روتا ہے. تو جیسے ہی بچہ دنیا میں آتا ہے سب سے پہلی جو ضرب لگتی ہے اور جب جو سب سے پہلا ٹچ ڈاکٹر سے بھی پہلے ہے نا, وہ شیطان کا ٹچ ہوتا ہے, شیطان کا ٹچ. تو بچہ رونا شروع کرتا ہے, روتا ہوا پیدا ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول روتے ہوئے پیدا نہیں ہوئے, لیکن سب سے کمال کی بات یہ کہ سرکار نے پیدا ہوتے ہی اس ننھی سی عمر میں, 9 مہینے کے بچے ہیں, کوئی بڑے پیدا نہیں ہوئے, 9 مہینے کے بچے ہیں, لیکن پیدا ہوتے ہی سرکار نے اپنی ننھی سی پیشانی کو سجدے میں رکھا, اللہ کا سجدہ کیا, رب کی بارگاہ میں سجدہ کیا, اور زمین کو بھی اور ساری کائنات کو بھی یہ اشارہ دے دیا کہ اب اللہ کے سجدے ہوں گے, اب اللہ کی عبادت ہوگی. اب تک لوگوں نے اللہ کی عبادت عرب میں چھوڑ دی تھی, اور عرب تو عرب ہے, ساری دنیا میں چھوڑ دی گئی تھی, اب اللہ کی عبادت ہوگی. عبادت کروانے کے لیے میں آ گیا, سجدے کروانے کے لیے میں آیا ہوں, اللہ کی عبادت کروانے کے لیے میں آیا. میں اللہ کے سجدوں کو پھر زندہ کروں گا, اللہ کے سجدوں کو زندہ کروں گا. تو اللہ کے رسول نے سب سے پہلے اپنی جبین مبارک کو, اس ننھی سی پیشانی کو سجدے میں رکھا. اب یہ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حضرت ام ایمن سرکار کے والد حضرت عبداللہ کی پاتی تھی, خادمہ تھی, اور پھر حضرت وراثت میں سیدہ آمینہ کے پاس آئی, اور پھر سیدہ آمینہ کی وفات ہو گئی تو سرکار کے پاس وراثت میں آئی, باندی ہے جو سرکار کی باندی بعد میں بنی. وہ پہلے حضرت عبداللہ کی باندی تھی, پھر سیدہ آمینہ کی باندی ہے. تو جب پیدا ہوئے سرکار وہ وہاں موجود تھی, اور فرماتی ہیں کہ جب سرکار نے سجدے میں سر رکھا, آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے, تو میں نے کان لگا دی ہے, میں نے کان لگا دی ہے اور سنا, تو ننھی سی زبان سے رب کی بارگاہ میں عرض کر رہے تھے, رب ہم کی امت ہی, اے مولا میری امت میرے حوالے کر دے, اے مولا میری امت کا معاملہ میرے حوالے کر دے. یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات. کتنی بڑی بات؟ اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ اے اللہ میری امت کا معاملہ میرے حوالے کر. مطلب یہ کہ میں, یعنی تو اس امت کا معاملہ میرے حوالے کر دے کہ قیامت میں میں اپنے دامن میں چھپا کر جنت میں لے جاؤں. ان کے گناہوں کا حساب تو مت لے, اے مولا میرے حوالے کر دے, میں اپنی رحمتوں میں ڈھانپ لوں گا. یہ اللہ کے رسول کے کہنے کا مقصد ہے, مولا میری امت کا معاملہ میرے حوالے کر دے. یہ دعا پوری زندگی فرماتے رہے, پوری زندگی کی ہے, دعا قبول ہے, اللہ کے رسول کی دعا قبول ہے, کبھی رد نہیں کی گئی. بس فرق یہ ہے کہ قیامت میں جب آپ مقام محمود پر سجدے میں سر رکھیں گے, اللہ کے حمد بیان کریں گے, رب فرمائے گا ارفع راسک یا محمد, اے محمد اپنا سر اٹھائیے, محمد اپنا سر اٹھائیے, سل تعطا, اے محمد مانگیے آپ کو عطا کیا جائے گا, تشفع اشفع تشفع, اے محمد شفاعت کیجئے آپ کی شفاعت قبول کی جائے گا. تو پھر میرے آقا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ رحمت عالم رحمت بن کر ہم گنہگاروں کو, سیاہ کاروں کو, ہم بدکاروں کو اپنی رحمت میں چھپا لیں گے. لیکن اس رحمت میں چھپنے کے لیے کیا ہوا؟ درود پاک پڑھیں, اللہم صل علی سید الکرم و علی الکرم و علی الکرم و علی الکرم و علی الکرم. اور ایک بات درود پاک پڑھیں, اللہم صل علی سید الکرم و علی الکرم و علی الکرم. بات جو ہے نا, یہ ہماری ولادت اور سرکار کی ولادت, یہ ایک نہیں,
अलग अलग है। तो हमारी विलादत में कुछ बात ना हो, सरकार की विलादत में बड़ी अवसर वाला है। हमारी और सरकार की विलादत में बड़ा फर्क है। हम तो विलादत में भी सरकार जैसे नहीं हो सकते, तो आगे की बात तो क्या करना। अच्छा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का हाल यह है कि सरकार आलाजत फरमाते हैं, आलाजत इमाम से बरेली फरमाते हैं कि चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। हमारे के अच्छा देखे आप घोड़िया लगाते हैं ना, घोड़िया जिसमें बच्चे को पालना जिसे कहते हैं, बच्चे को सुलाते हैं, झूला देते हैं, उस झूले में ऊपर वो गोल घूमने वाला लगा देते, बच्चा उसको देखते देखते उससे खेलते खेलते सो जाता है। ये बच्चे के खेलने के लिए लगाया जाता है। तो यहाँ अच्छा हमें झूला कौन देता है? अब हमारे हमारी माँ देगी, बाप देगा, या हमारे भाई बहन देंगे अगर बड़े होंगे तो देंगे। माँ कहेगी बेटा मैं खाना बना दी, जा थोड़ा सा भाई को या बहन को झूला दे दे, तो हम झूला दे रहे हैं, वो भी थक के मार मार के सो जाना है जल्दी। हाँ, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पालने में सोते हैं तो जिब्रील अमीन झूला झुलाते हैं, जिब्रील अमीन झूला झुलाए, और अल्लाह के रसूल के वो खिलौने के लिए ऊपर लटकाने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने चांद जैसा खिलौना लटका दिया। सरकार झूले में ऐसे झूलते हुए आप कहोगे ये सब बताया किसने, किसने बताया? बस सैयदा अमीना ने बताया, हलीमा सादिया ने बताया, जिन्होंने खेलते हुए देखा उन्होंने बताया, उन्होंने बताया, उन्होंने रिवायतें की। कहते हैं कि सरकार ऐसे अपनी नन्ही नन्ही उंगलियां और उठाते हुए चांद को देखते। आप लोग यार घर के अंदर से चांद दिखता था, घर कौन सा बहुत बड़ा आलीशान महल था, हाँ घर के सहन में खुले आसमान के नीचे झूला रखा हुआ है, सरकार को झूला यानी रखा हुआ है। अब हलीमा काम में लगी हुई है, सरकार को झूले में डाल दिया, वो काम में लगी हुई है, तो झूला खुद ब खुद झूल रहा है। कौन झूला रहा है? जिब्रील अमीन झूला रहा है। रात का वक्त है, सरकार लेटे हैं अपने झूले में और उंगलियां नन्ही उंगलियां यूं करते हैं, तो चांद इधर उधर जा रहा है, चांद इधर से उधर जा रहा है। तो अल्लाह के रसूल का खिलौना चांद का है, कोई हमारे तुम्हारे अंदर ऐसा जो अल्लाह के रसूल जैसा हो, जो चांद से खेल कर तो दिखाए, जिसका खिलौना चांद हो? नहीं, अल्लाह के रसूल की विलादत हमारे जैसी नहीं। हमारा बचपन सरकार का बचपन बड़ा फर्द है। तो ये अल्लाह के रसूल की विलादत के तस्किरे सहाबा कर रहे हैं। तो वो सरकार साहबी के घर तशरीफ ले गए, कहा क्या कर रहे हो? आपकी विलादत की बातें कर रहा हूँ। अच्छा, सरकार खुद भी विलादत की बातें सुनते थे। हलीमा सादिया जा रही थी, बुला लिया सरकार ने, आओ अम्मी जान बैठो। मस्जिद रब्बी में बुलाया, और तो खाना बना नहीं था ना उस वक्त, हाँ तो मस्जिद रब्बी में बुला लिया, अपनी चादर बिछाई, अपनी वालिदा को उस पर बिठाया। अल्लाह के रसूल ने अपनी दूध पीने वाली माँ, सगी माँ नहीं है सैयदा अमीना, सगी माँ नहीं है, दूध पिलाने वाली माँ सैयदा हलीमा, ये दूध पिलाने वाली माँ है, लेकिन इतना इज्जत और एहतराम कि अपनी चादर जो आप ओढ़ते थे वो चादर निकाल कर बिछा दी है और उस पर सरकार ने उन्हें बिठाया। अम्मी जान यहाँ बैठे, और फिर सरकार फरमाते हैं अम्मी सुनाओ वो वाकियात, सुनाओ मेरे बचपन की बातें तो सुनाओ, हाँ मैं भी सुनूंगा और मेरे सहाबा भी सुनेंगे, मेरे सहाबा भी सुनेंगे। तो आप हलीमा सादिया से सुना करते, उम्मे ऐमन सुनाया करती थी, शैमा, हजरत शैमा जो सरकार की रसाई बहन है, या सरकार की रसाई बहन मतलब हजरत हलीमा की बेटी, दूध पीने में सरकार और हजरत शैमा दोनों शरीक हैं। तो ये यानी कि दूध पीने के रिश्ते से बहन है वो हजरत शैमा भी, यानी सरकार को खेल लगाती थी, जब वो भी आई है तो सरकार ने उनकी भी तासीम की है, ये मेरी बड़ी बहन है, बड़ी बहन है, उनसे भी आपने अपने वाकया सुने। तो कहने का मकसद ये कि अल्लाह के रसूल ये तस्करे करते हैं, सहाबी ने किए, सरकार ने फरमाया है मेरे सहाबी तुम ये काम कर रहे हो, अल्लाह इस काम से राजी है। तो इस एतबार से हम छोटी सी महफिल भी सजा लें तो वो अज़ीम-ओ-शान महफिल है।
मेरी बात ये थी कि ये हमारी जो महफिल है ना, ये मजलिस बड़ी अजीमुशान महफिल है, आवाम और पब्लिक के एतबार से नहीं। पब्लिक का क्या है, आज है तो कल नहीं है। पब्लिक का क्या है भाई, पब्लिक का आलम तो ये है कि सुबह 12,000 होते हैं और मगरिब के बाद एक भी नहीं रहता है। सुबह 12,000 होते हैं, पब्लिक का हाल ये है कि सुबह 12,000 होते हैं साथ में इमाम मुस्लिम इब्न अकील के साथ, सुबह 12,000 निकले हैं, असर के बाद 500 रह गए और मगरिब का सलाम फिरा तो पीछे एक भी नहीं था। ये पब्लिक का हाल है, तो पब्लिक के हाल पर नहीं जाना, हमें तो सरकार के जिक्र पर जाना है। हमें तो सरकार की महफिलें सजाकर सरकार का जिक्र करना है। जब हम सरकार का जिक्र करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमसे राजी हो जाएगा। अब मैंने आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। वैसे तो सारे अंबिया इकराम अखलाक में बड़े आला अफजल और बरतर थे, तमाम अंबिया इकराम के अखलाक अफजल और आला थे। एक भी नबी आप ऐसा नहीं दिखा सकते जिसने अपनी जिंदगी में कोई एक ऐसा काम किया हो जो अखलाक से गिरा हुआ हो, जो खिलाफ अखलाक हो। लेकिन अल्लाह ने तमाम अंबिया मुरसलीन में सबसे अफजल और आला अखलाक अपने महबूब को अता किए, सबसे अफजल आला। और फिर अल्लाह ने किसी भी नबी के खुल्क को बयान नहीं किया, उसकी तारीफ बयान नहीं की, अपने महबूब के खुल्क के बारे में फरमाया इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। महबूब आप अखलाके अज़ीमा पर फाइज हैं, यानी आपके अखलाक बड़े अफजल आला हैं, अज़ीम हैं। अब ये अखलाक किसे कहते हैं, आप बहुत मतलब आपने सुना होगा अखलाक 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 अस्सलाम। अखलाक है क्या, अखलाक दादरी में कत्ल कर दिया गया वो अखलाक नहीं, वो तो आदमी था। अखलाक खुल्क की जमा है, खुल्क की जमा यानी कि प्लूरल, बहुवचन अखलाक है, उसका एक वचन सिंगुलर ये है खुल्क। खुल्क कहते हैं आदत को, फरमाते हैं तेरे खुल्क को हक ने आसीन कहा, तेरी खल्क को हक ने जलील किया या आसीन किया, यानी तेरे या रसूलल्लाह आपके अखलाक को अल्लाह ने आसीन कहा और आपकी खल्क यानी आपके जिस्म आपकी सूरत को भी हक ने आसीन किया है। आपकी सूरत भी आसीम है, आपकी सीरत भी आसीम है। हाँ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के बारे में ये खुल्क कहते हैं आदत को, जिसकी जो आदत हो वो उसके अखलाक है। मैंने आपको एक तकरीर में बताया था, मुहर्रम के बाद की मेरी तकरीर थी या मुहर्रम ही के आखिरी जुमा की तकरीर थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में इमाम ज़ैनुल आबिदीन जंगे करबला के बाद की बात है, मदीने से दूर एक जगह मकान बनाकर रह रहे थे, तनहाई और इबादत गुजारी में लगे हुए थे। एक आदमी आया एक दिन, दो तीन साल के बाद या पाँच साल के बाद का वाकया, वो आदमी आया और आने के बाद जो है उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से बना ली कि मैं आपका मेहमान। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने उसे अपना मेहमान बनाया, उसे तीन दिन रखा, खिलाया पिलाया, अच्छा बिस्तर दिया, अच्छा लिबास दिया, उसके लिए सारे इंतजाम किए, सारे इंतजाम किए कि मेरा मेहमान है। वो जाने लगा तो कहा रुको, तुम मेहमान हो, जा रहे हो, रुख्सत हो रहे हो, तो सादे राह लेते जाओ, रास्ते का थोड़ा सा टिफिन बंद कर देते। टिफिन बंद दिया, वो शख्स ये अखलाक देखकर पिघल गया। उसने कहा कि आप जानते हो मैं कौन, आप पहचानते हो मुझे कि मैं कौन। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते बिल्कुल जानता हूँ, बिल्कुल पहचानता हूँ। का कौन, का मेरे बाबा मेरे वालिद इमाम हुसैन को कत्ल करने वालों में से तू भी शामिल था, तू भी था, मेरे बाबा को कत्ल करने वालों में तू भी था, मैंने तुझे देखा है, मेरे बाबा को कत्ल करते हुए तुझे देखा। क्या फिर भी अखलाक, फिर भी तुमने मेरे साथ ये सुलूक किया। इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा प्यारा जवाब इरशाद फरमाया, इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हम तुम्हारे मेहमान बनकर कूफा आए थे, तुमने बुलाया था, हम तुम्हारे मेहमान बनकर आए थे, तो वो तुम्हारे अखलाक थे जो तुमने हमारे साथ सुलूक किया। आज तुम हमारे मेहमान बनकर आए, ये अहले बैत रसूल के अखलाक है, रसूल
कि अगर दुश्मन भी मेहमान बनकर आ जाए तो हम तो उनको भी अपनी जान उन पर कुर्बान कर दें। ये हमारे अखलाक है, ये अहले बैत रसूल के अखलाक है, ये अल्लाह के रसूल के अखलाक है, ये सरकार ने हमें सिखाए हैं। हमारे तो खून में ये अखलाक दौड़ते हैं, तुम्हें तो सीखने पड़ेंगे, हमारे तो खून में है। ये और बात है कि आज सादात ने अल्लाह माफ कर फरमाए, हमें तो सादात के बारे में अच्छी ही बातें करनी चाहिए, लेकिन कुछ अब पता नहीं अल्लाह आलम वो सच्चे सादात हैं या नहीं। अल्लाह हमें यानी कि अगर वो सादात हैं हम तो उनकी तासीम करते हैं, लेकिन सादात ने आज अपने अखलाक बिगाड़ कर रखे हुए हैं, उन्हें चाहिए कि वो अपने अखलाक को सुधारें। उनके खून में वो अखलाक रसूल मौजूद हैं, बस ये कि शैतान ने उन पर ऐसा गलबा किया कि वो अखलाक छुप गए, वो अखलाक छुप गए, उन पर पर्दा गिर गया है। लेकिन वाकई इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये हमारे अखलाक है, ये अहले बैत रसूल के अखलाक है, अल्लाह के रसूल। एक बुजुर्ग बड़ा मशहूर वाकया कि एक बुजुर्ग एक समुद्र के किनारे जा रहे थे, देखा कि एक बिच्छू किनारे यानी पानी में डूब रहा था, वो बाहर जाने की कोशिश करता, एक मौज आती उसे बहाकर अंदर ले जाती, फिर वो बाहर जाने की कोशिश करता, फिर मौज आती उसे वापस अंदर बहाकर ले जाती। बिच्छू पानी में जी नहीं सकता, वो अपनी जान बचाने के लिए किनारे की तरफ दौड़ता, एक मौज आती वापस ले जाती, फिर ये वापस ट्राई करता। वो बुजुर्ग ने उस बिच्छू को उठाया, दूर ले जाकर छोड़ा। जब वो ले जा रहे थे तो उसने डंक मारा, उसे बिच्छू ने डंक मारा, लेकिन आप दूर ले जाकर छोड़ा है वो बिच्छू। फिर एक जोरदार लहर आई, फिर पानी में बहाकर ले गई, वो बुजुर्ग गए फिर उठाकर खुश्की में ले जाकर दूर रखा, उसने फिर डंक मारा। बार बार वो ले जाते, वो बार बार डंक मारता। एक आदमी ने देखा था, बुजुर्ग क्यों अपनी जान बर्बाद कर रहे, क्यों बर्बाद कर रहे, अरे वो आपको डंक मार रहा है, आप उसकी भलाई कर रहे हो, वो तुम्हें डंक मार रहा है, तुम्हें नुकसान पहुंचा रहा है। बुजुर्ग ने कहा वो उसके अखलाक है, ये मेरे अखलाक है। बिच्छू का अखलाक ही ये है, बिच्छू की आदत ही है कि वो डंक मारे, वो अपना काम कर रहा है। और मेरे अखलाक ये है कि मैं जानवरों के साथ भी शफकत का सलूक करूं, मैं उसके साथ वो काम कर रहा हूं जो एक इंसान के अखलाक है, मैं उसकी जान बचा रहा हूं, ये मेरे अखलाक। तो अखलाक कहते हैं आदत को, आदत, आदत। आप रोजाना सुबह में नहाते हैं, ये आपकी आदत है। आप नमाज पढ़ने पांच वक्त जमात के साथ मस्जिद में आते हैं, ये आपकी आदत है। और आप और सारे काम करते हैं, कारोबार में आप जो लेन देन करते हैं उसमें झूठ बोलते हैं, ये आपकी आदत है। कभी झूठ नहीं बोलते, हमेशा सच बोलते हैं, ये आपकी आदत है। आपको अगर कोई तमाचा मारता है, आप भी खींच कर तमाचा मार देते हैं, ये आपकी आदत है, ये आपके अखलाक है। आपको कोई गाली देता है, आप भी उसको वैसी गाली दे देते हो, उसने बाप की दी आपने भी बाप की दे दी, उसने माँ की दी आपने भी माँ की दे दी, ये आपके अखलाक है, ये आपकी आदत, ये सारी आदत है, ये आदत है। आपके घर आता है कोई साई मांगने के लिए आता है तो आप उसे एक दो रुपया देते हैं, ये आपकी आदत है, आपके अखलाक है। आप उसे 10 रुपया देते हैं, ये आपकी आदत और अखलाक है। और कोई बाहर मस्जिद के बाहर बैठा होता है, आप उसे खाना खिला देते हैं, ये आपके अखलाक और आपकी आदत है, ये अखलाक है। रास्ते में कोई मिलता है, एक चाय पिला दो, आप उसे चाय पिला देते हैं, होटल वाले से कहते हैं इसको एक चाय दे, पैसा आपने होटल वाले को दिया, उसे चाय पिलवा दी, नाश्ता करवा दिया, ये आपके अखलाक है। आपको अगर किसी ने आपके साथ बुरा किया, आपने भी उसके साथ बुरा किया, ये आपके अखलाक और आदत है। आपने उसे माफ कर दिया, ये भी आपके अखलाक और आपकी आदत है। सवाल ये है कि अखलाक होने कैसे चाहिए। पूरा कुरान में इरशाद फरमाता है, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के रसूल में आपके लिए अखलाक हसना, उस्वे हसना है। आप रसूल को देखते जाए, उनके अखलाक की पैरवी करते जाए, आप कामयाब हो जाएंगे। दूसरी जगह रब इरशाद फरमाता है, यहूद और नसारा ने कहा था मुसलमानों से कहा था, ये क्या नया दीन फैला रहे और नए दीन में आ जाओ, आ जाओ, हम तो वो है। यहूदियों ने कहा हम वो है, नसरानियों ने कहा हम वो है। कहते इन दोनों ने कहा था कि नहनु अबनाउ अल्लाहि व अहिब्बाउहु, हम अल्लाह के बेटे, हम अल्लाह की औलादे और अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह के महबूब। तो रब ने कुरान में आयत मुबारका नाज़िल फरमाई, ऐ लोगों, ऐ यहूद और नसारा, इतना आसान नहीं है अल्लाह का महबूब बनना। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह
فتبعونی، محبوب فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، میری اتباع کرو. اے محبوب، اے محبوب، اگر انہیں یہ دعویٰ ہے کہ وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں تو پھر ان سے کہو میری پیروی کرو. یحبکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. یعنی اے یہود و نصارہ، اے کفار، اے انسانوں، اے دنیا کے سارے لوگوں، اگر اللہ کی محبت چاہیے، اگر اللہ کی محبت چاہیے، اللہ کی محبوب اور محبوب نظر بننا چاہتے ہو، اللہ ہمیشہ اپنی نظر رحمت میں تمہیں رکھے. تم تو صرف یوں دیکھو تو بارش برس جائے. اگر تم ایسے بننا، محبوب بننا چاہتے ہو کہ تم ہاتھ بھی نہ اٹھاؤ، صرف آنگن میں جھاڑو مارو، آنگن میں جھاڑو مارو اور رب سے کہو مولا میں نے جھاڑو ماری ہے تو چھڑکاؤ کر دے. غوث اعظم کی پھوپھی کی طرح بننا چاہتے ہو کہ اللہ میں نے جھاڑو مار دی، آنگن میں تو چھڑکاؤ کر دے تو رب بارش برسا دے. اگر ایسے بننا چاہتے ہو، اگر اللہ کے محبوب ایسے بننا چاہتے ہو کہ تم بس زبان حرکت کرے اور اللہ تمہاری دعا قبول فرما لے، اگر اللہ کے اتنے محبوب بننا چاہتے ہو اور زبان ہلانے کی ضرورت نہ پڑے، تم مانگو اس سے پہلے رب تمہیں عطا کر دے. اگر ایسے محبوب بننا چاہتے ہو تو رب فرماتا ہے فتبعونی، محبوب کہو میری پیروی کرو، میری پیروی کرو. کہ یہ محبوبیت الہی کا راستہ اللہ کے رسول کے ذریعے سے ہو کر آتا ہے، مدینے کے راستے سے ہو کر آتا ہے. جو مدینہ چھوڑ کر ڈائریکٹ جائے اللہ کو، ایسی محبت بھی قبول نہیں، اللہ کو ایسا ایمان بھی قبول نہیں. اللہ فرماتا ہے آنا ہے تو ادھر سے آ، ادھر سے آ. جب تو ادھر سے مدینے ہو کر آئے گا، میرے رسول کی پیروی میں میری محبت تلاش کرے گا، تو پھر تو کیا محبت کرے گا؟ میں تجھ سے محبت کروں گا، میں تجھ سے محبت کروں گا. یہ بس شرط یہ ہے کہ فتبعونی، میری پیروی کرو. اب ہمیں پیروی کرنی ہے، کن باتوں میں پیروی کرنی ہے؟ ہم قرآن میں دیکھتے ہیں، قرآن نے دو چیزوں کی ہمیں احکامات دیے، دو طرح کی چیزیں. پورا قرآن پڑھ رہا ہے تو آپ کو جو احکامات ملیں گے وہ دو طرح کے ہیں. دو طرح کے کیا؟ ایک عبادت حقوق اللہ اور ایک عبادت حقوق العباد. ایک حقوق اللہ، اللہ کے حقوق ہیں، اور ایک بندوں کے حقوق ہیں. اللہ کے حقوق میں ہم دیکھیں تو نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکات ادا کرنا، حج ادا کرنا، اللہ کی عبادت کرنا خلوص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، تقوی اختیار کرنا، خشوع خضوع اختیار کرنا، یہ ساری چیزیں، اللہ سے محبت کرنا، اللہ ہی کے لیے محبت کرنا، اللہ ہی کے لیے دشمنی کرنا، یہ ساری چیزیں، یہ حقوق اللہ ہیں، یہ اللہ کے حقوق ہیں. لیکن حقوق العباد بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمائے، جہاں عباد الرحمان کا تذکرہ اور بھی بہت سی چیزیں اللہ نے بیان فرمائی، وہ حقوق پر اگر آپ ذرا سا بھی غور و فکر کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ نے ان چیزوں کا ہم سے مطالبہ کیا. جیسے رب فرماتا ہے ایک دوسرے کی غیبت مت کرو، غیبت مت کرو، حسد مت کرو، سوء ظن نہ کرو، بدگمانی نہ کرو، کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کرو، یعنی کہ برا گمان نہ کرو. مثال کے طور پر یہ بدگمانی کیا ہوتی ہے؟ میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی سمجھا ہوگا، بدگمانی یہ کہ ایک بندہ آپ نے اسے دیکھا کہیں جاتے ہوئے یا کچھ کام کرتے ہوئے دیکھا، آپ نے اس کے بارے میں کوئی سوچ اپنے دماغ میں بنا لی، اپنے دماغ میں. مثال کے طور پر ایک ایگزامپل دے دوں، ایک بندہ باہر فون پر بات کر رہا ہے، باہر کھڑے ہو کر، یہ مسجد کے گیٹ سے باہر بہت سے لوگ باتیں کرتے ہیں، ہمارے نوجوان اکثر باتیں کرتے رہتے ہیں اور آپ دیکھتے بھی ہوں. اب ایک آدمی جو ہے وہ بات کر رہا ہے، فون پر بات کر رہا ہے، کافی دیر سے بات کر رہا ہے، آپ نے دیکھا، آپ سوچ رہے ہیں بندے کا کچھ کنیکشن، کچھ نفرت، کچھ غلط بات ہے، یہ کہیں اور ہو سکتا ہے، یا وہ اپنا کاروبار کی بات کر رہا ہو سکتا ہے، وہ کچھ کام کی باتیں کر رہا ہو، کچھ اس کے دوست احباب سے بات کر رہا ہو، اپنے رشتہ دار سے بات کر رہا ہو. لیکن آپ نے کیا ایک ذہن بنایا کہ کچھ غلط ہے، کچھ غلط ہے. یہ ہے بدگمانی، یہ ہے بدگمانی. اللہ نے بدگمانی سے منع فرمایا کہ تم بہت زیادہ گمان کرنے سے، گمان کرو ہی مت، گمان کرو ہی مت، بلکہ جب بھی کسی کے بارے میں سوچو اچھا ہی سوچو، اچھا سوچو. اگر اس میں کوئی خرابی دیکھی یار اس کو ایسا، وہ ایسا تھا، یا ہو سکتا ہے بیچارے کے ساتھ ایسا ہوگا، ہو سکتا ہے ایسا ہو،
آپ اس کے بارے میں اچھا گمان کرو، اس سے پسند رکھو اس کے ساتھ یہ اسے. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ تجسس ہو، کسی کی ٹوہ میں نہ رہو، کسی کی ٹوہ میں نہ رہو، جاسوسی مت کرو. وہ کیا کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ کہاں جاتا ہے، کیا کھاتا پیتا ہے، کیسی لائف اسٹائل ہے اس کی، یہ کسی کی ٹوہ میں نہ رہو. وہ گھر میں کیا کرتا ہے اور اس کے بچے، یہ سب ٹوہ میں. اللہ نے قرآن میں اس سے بھی منع فرمایا لا تجسس. آج کل یہ سی سی ٹی وی کیمرے جو ہیں یہ جاسوسی کا کام کرتے ہیں. ہمارے بہت سے بھائی ایسی شکایتیں کرتے ہیں، پریشانی کہ ہمارا سیٹ جو ہے نا وہ تو پیشاب کرنے بھی نہیں جانے دیتا، اور ہم پیشاب کرنے جاتے تب بھی ٹائم دیکھتا ہے کہ ہاں ابھی یہ پونے دس بجے گیا ہے. اب وہ جب آئے گا تو بھائی تو اتنی دیر ٹوائلٹ میں کیا کر رہا تھا، اس پر بھی سوال. تو یعنی کچھ لوگ جو ہے اس طرح کی نظریں لگا کر بیٹھے رہتے ہیں کہ بندہ کر کیا رہا ہے. تو یہ اللہ نے اسے بھی منع فرمایا، کسی کی پرائیویٹ اور نیجی لائف میں دخل اندازی مت کرو، وہ جیسے بھی جیتا ہو اسے جینے دو، تم جاسوسی مت کرو، تجسس نہ کرو. اللہ نے اسے بھی منع فرمایا. اسی طرح سے اچھا پھر ایک جاسوسی کا آج کل یہ بھی، ایک آدھ آدمی موبائل بھول گیا تو آپ دھیرے سے اٹھا رہے دیکھ رہے ہیں کہ ہے کیا بندے کے موبائل میں، کیا کیا ہے آپ یہ دیکھ رہے ہیں. وہ یعنی کہ پیشاب کے لیے گیا باتھ روم میں، موبائل وہاں رکھ کر گیا یا چارج میں لگا کر گیا، آپ دھیرے سے اٹھے دیکھ رہے ہیں اس کا موبائل چیک کر رہے ہیں، یہ بھی جاسوسی ہے. اللہ نے قرآن میں اس سے بھی منع فرمایا، یہ تجسس نہ کرو. اور اسی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایفا عہد کا معاملہ پر وعدہ وفا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حتی ابو الحمصہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا عبداللہ ابن ابو الحمصہ یا ابو الحمصہ کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول سے میں نے ایک تجارت کی، کاروبار کیا، لین دین کا معاملہ کیا، اور جب ان سے وہ سامان میں نے خریدا سرکار سے تو میں نے کہا کچھ رقم ادا کر دی، آدھی رقم باقی تھی. میں نے کہا یا رسول اللہ میں ابھی گھر جاتا ہوں، گھر جا کر لے کر آتا ہوں، آپ تھوڑا سا انتظار کریں. میں نے سرکار نے کہا ٹھیک ہے میں یہاں کھڑا رہتا ہوں. کہا آپ ہی رکیے میں ابھی جا کر آتا ہوں. سرکار گئے، سرکار وہیں کھڑے ہیں، وہ بندہ گیا اور جانے کے بعد تین وہ جا کر کام میں لگ گیا، بھول گیا بھول گیا. اب تین دن بعد یاد آیا وہ مجھے قیمت ادا کرنی تھی، قیمت لی اور دوڑا ہوا آیا اسی جگہ، سرکار وہیں کھڑے، تین دن ہو گئے سرکار وہیں کھڑے. آپ نے کوئی جملہ نہ کہا، ڈانٹا نہیں، بس اتنا کہا تم نے تو مجھے تکلیف میں ڈال دیا، تم نے تو مجھے پریشانی میں ڈال دیا، میں تین دن سے تمہارا انتظار کر رہا، تم کہہ کر گئے تھے یہی کھڑے رہنا، یہی رکنا، میں یہاں سے ہٹا نہیں، یہی رکا ہوا ہوں. یہ بات وفا ہے. آپ سچ بولو، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سچ بولو، سچ بولو، جھوٹ سے پرہیز کرو. اب آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے بچپن سے لے کر جوانی تک میں آپ کو صادق و امین کہا جا رہا تھا، آپ بڑے سچے تھے، آپ جب بھی بات کرتے سچی بات کرتے تھے، آپ نے کبھی جھوٹ کہا ہی نہیں بچپن سے لے کر آج بڑے ہوئے جوانی تک. اعلان نبوت تو بات کی بات ہے، اس سے پہلے بھی آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم تو بات بات میں جھوٹ بولتے ہیں، مذاق مذاق میں جھوٹ بولتے ہیں. مذاق میں جھوٹ بولنا بھی جھوٹ ہے. آپ کہو کہ میں تو مذاق کر رہا تھا، یہ مذاق میں جھوٹ بولو تب بھی جھوٹ ہے، یہ فرشتہ جو نہیں ضرور یہ لکھ لیتا ہے کہ آپ اندر ایک جھوٹ بولا. آپ اپریل فرسٹ اپریل کو اپریل فل بناتا ہے فون کر کے یا کسی کے پاس، وہ تجھے بلا رہا تھا. اب اچھا وہ بندے کو یاد نہ ہو کہ آج پہلی اپریل ہے تو بندہ دھوکا کھا جاتا ہوا جاتا ہے، آپ نے بلا نہیں، میں نے تجھے بلا، وہ فلاں نے کہا کہ بلا رہے تھے، اب وہ تو نہیں بلاتا اپریل فل. ہاں یا ایکسیڈنٹ ہو گیا، فنا ہو گیا، ٹھیکہ ہو گیا، اپریل فل بناتی ہے اپریل فل. یہ جھوٹ بولنے کا دن ہے مسلمان کی، مومن کی شان نہیں کہ وہ جھوٹ بولنے کا دن بنائے، وہ لوگوں کو بے وقوف بنانے کا دن بنائے، یہ مومن کی شان نہیں ہے. مومن کی زبان سچی ہونی چاہیے، ہمیشہ بندہ سچ بولے. یہ قرآن و حدیث کی تعلیم ہے کہ اللہ کے رسول کے اخلاق ہیں، تو خلق عادت کو کہتے ہیں، عادت کو کہتے ہیں، جو اللہ کے رسول کی عادتیں جو اخلاق تھے، اب اس اخلاق میں ساری زندگی کے سارے پہلو آ جائیں گے، سارے پہلو آ جائیں گے. معاف کر دینا بھی آ جائے گا، برداشت کرنا بھی آ جائے گا، صبر بھی آ جائے گی، قناعت بھی آ جائے گی، فقر و فاقہ بھی آ جائے گا، بچوں کے ساتھ کیسا سلوک اور برتاؤ کرنا، بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا، یہ سب اخلاق میں آ جائے گا، ساری چیزیں اخلاق میں آ جائے. تو آپ اللہ کے رسول کے یہ سارے اخلاق دیکھتے جائیں، آپ کو پتا چلتا جائے گا کہ ہمیں اپنی لائف کیسے گزارنی ہے. حضرت حذیفہ بن یمان
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، حضرت حذیفہ بن یمان کی روایت، آپ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اے حذیفہ اخلاق یہ ہیں، اعلیٰ اخلاق یہ ہیں، اور مومن کامل کے اخلاق ایسے ہونے چاہیے کہ جب کوئی تم پر ظلم کرے تو تم اسے معاف کرو، کوئی تمہارے ساتھ برا کرے تو تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور کوئی تم سے رشتہ کاٹ دے تو تم اس سے رشتہ جوڑ لو، تم اس سے رشتہ جوڑ لو۔ اللہ کے رسول دوسرے حدیث مبارکہ میں فرماتے ہیں، سرکار فرماتے ہیں کہ صلہ رحمی یعنی کہ رشتہ جوڑنا یہ نہیں کہ جو تم سے رشتہ جوڑے تم اس سے رشتہ جوڑو، یہ رشتہ نبھانا نہیں، یہ صلہ رحمی نہیں ہے۔ صلہ رحمی تو یہ ہے کہ جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑ لو، جو توڑے اس سے تم رشتہ جوڑ لو۔ اچھا، ہم اگر اخلاق دیکھیں تو تین طرح کے اخلاق ہوتے ہیں، اخلاق کی تین قسمیں ہوتی ہیں، ایک اخلاق حسنہ، اچھے اخلاق۔ اچھا، اخلاق حسنہ، اچھے اخلاق میں یہ ہے کہ اگر کسی نے آپ کو ایک تماچا مارا، آپ نے اسے ایک تماچا مار دیا، یہ اخلاق حسنہ ہے، یہ اچھے اخلاق، یہ آپ کے اخلاق پہ صحیح ٹھیک ہے۔ کیوں؟ قرآن نے بھی اجازت دی ہے کہ اگر کوئی تمہیں ایک تماچا مارے تم بھی آپ اسے ایک تماچا مار سکتے، اگر کوئی تمہیں ایک مکہ مارے تو آپ بھی ایک مکہ مارو، یہ ٹھیک ہے، یہ اخلاق ہے، یہ اچھے اخلاق ہے، اخلاق حسنہ آئیے۔ لیکن آپ کو کسی نے تماچا مارا، آپ نے اسے مکہ مار دیا، رب فرماتا یہ حد سے تجاوز ہے، یہ ظلم ہے، اب آپ ظالم ہو۔ اگر کسی نے آپ کو ایک مارا، آپ نے اسے دو مار دی، یہ ظلم ہے، اب آپ ظالم ہو، آپ نے حد سے تجاوز کیا، آپ اپنے لیمٹ سے آگے بڑھ گئے، کراس کر لیا آپ نے لیمٹ۔ تو یہ اخلاق برے اخلاق ہے، یہ برے اخلاق ہے، لیکن ایک پر ایک مارنا یہ اچھے اخلاق ہے، یہ اخلاق حسنہ ہے، یہ خلق حسنہ ہے۔ آپ کو کسی نے ایک روٹی دی، آپ نے بدلے میں اسے ایک روٹی دے دی، یہ خلق حسنہ ہے، یہ اچھے اخلاق ہے۔ آپ ایک کٹوری آٹا کسی نے آپ کو دیا، آپ نے اسے دوبارہ لوٹا دیا ایک کٹوری آٹا، خلق حسن، یہ اچھا اخلاق ہے۔ آپ کے ساتھ تو یہ یعنی اس طرح کے معاملات، یہ خلق حسن ہے، اچھا اخلاق۔ لیکن ایک دوسری قسم ہے کریمانہ اخلاق، اخلاق کریمانہ، کہ آپ شرافت کا ثبوت دیں، آپ کریم بن جائیں، آپ کے کریمانہ اخلاق یہ کہ آپ کو ایک تماشا مارا، آپ نے گل پر ہاتھ رکھ کر اچھا معاف کیا، میں نہیں ماروں گا تجھے، میں نے معاف کیا، یہ کریمانہ اخلاق ہے۔ آپ کو کسی نے گالی دی، آپ نے گالی سنی، لیکن پھر بھی آپ خاموشی چھوڑو، کیا اس کو گالی سے جواب دینا، آپ چلے گئے، یہ ہے کریمانہ اخلاق۔ آپ کے باپ کی آپ کے سامنے کسی نے برائی کی، لیکن پھر بھی آپ نے کہا چھوڑو، بیوقوفوں کو کیا جواب دیں، یہ آپ کے کریمانہ اخلاق ہے۔ اگر آپ بھی جواب دیتے تو آپ کا حسن اخلاق ہوتا، لیکن آپ نے چھوڑ دیا، آپ کا کریمانہ اخلاق، آپ نے کسی کو، آپ پر کسی نے ظلم کیا تھا، آپ نے اسے معاف کر دیا، آپ کے کریمانہ اخلاق ہے۔ آپ اگر بگڑے رہے تو پھر نہیں، میں تو بدلہ لوں گا ہی، یہ حسن خلق ہے، یہ اچھے اخلاق ہے، لیکن معاف کر دیں، یہ کریمانہ اخلاق ہے، اچھے، یہ کریمانہ اخلاق۔ آپ نے اگر کسی نے آپ کو ایک روٹی دی، ایک روٹی دو، یہ تو خلق حسن ہے، لیکن کسی نے آپ کو ایک دی، آپ اسے دو روٹی دے دو، ساتھ میں تھوڑا سالن بھی دے دو، یہ کریمانہ اخلاق، آپ نے ایک کے بدلے دو روٹی دی، یہ کریمانہ اخلاق ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑھ کر عظیم اخلاق، اخلاق عظیمہ، جو سرکار کی صفت ہے، وہ یہ کہ کوئی آپ کو کچھ نہ دے تب بھی آپ اسے اتنا عطا کریں۔ جیسے ایک مثال، صفوان، حضرت صفوان ابھی حالت کفر میں تھے، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آئے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فتح مکہ کے بعد، بڑے سخت دشمن تھے، لیکن بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گئے، پہلے تو بھاگ گئے تھے، بعد میں پتا چلا کہ سرکار تو معاف کر دیتے ہیں، اپنے جانی دشمنوں کو معاف کرتے ہیں۔ ہاں، تو اب آئے ہیں تو سرکار نے صفوان کو اتنی بکریاں عطا کر دی کہ دو پہاڑوں کے درمیان جو میدان تھا وہ بھر گیا۔ بھئی کیوں دی؟ انہوں نے آپ کے ساتھ کیسا سلوک کیا، بڑا برا سلوک کیا، پوری زندگی برا سلوک کرتے رہے، لیکن پھر بھی ایک دو بکری دے دیتے، ایک بکری دیتے، ہاں، تو پھر یہ خلق حسنہ ہو جاتا۔ اور اگر دس پندرہ
بیس بکریاں دے دیتے تو پھر یہ اخلاق کریمانہ ہوتے، لیکن دو پہاڑ کے درمیان جتنا میدان تھا میدان بھر کے بکریاں تھی، یہ اخلاق عظیمہ تھی. تو پھر صفان مکہ گئے اور جا کر کہا اے لوگو مسلمان ہو جاؤ، محمد اتنا عطا کرتے ہیں کہ فاقہ کشی کا خوف ہی نہیں رہتا، پھر فقر و فاقہ کا ڈر ہی نہیں رہتا، اتنا عطا کرتے ہیں. حاتم تائی کے بیٹے عدی اور ان کی بیٹی صفانہ، عدی تو بھاگ گئے، صفانہ قیدی بنا دی گئی، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی. اب یہ قیدی ہے، باندی بن جاتی، باندی اور کسی بھی صحابی کو تقسیم کر دی جاتی، جاؤ اسے لے جاؤ اپنے کام میں، کام کے لیے لے جاؤ. لیکن انہوں نے صفانہ نے کہا کہ اے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جانتے ہیں میں کون کا کون کا، میں حاتم تائی کی بیٹی ہوں. حاتم تائی بڑا سخی آدمی تھا، آیت کفر میں مر گیا، لیکن اس کی صحابت بڑی مشہور تھی، کہ میں حاتم تائی کی بیٹی ہوں. سرکار نے کہا اس کے ہاتھ کھولو، یہ تو سخی باپ کی بیٹی ہے، اس کے ہاتھ کھول دو. ہاں اس کے ہاتھ کھول دیے گئے، یہ اخلاق عظیمہ تھے، بغیر کسی سبب کے آپ نے ہاتھ کھلوا دیے. اس کے بعد سرکار ارشاد فرماتے اسے چادر دو، سخی باپ کی بیٹی ہے اسے چادر دو. چادر دی گئی، چادر اڑا دی گئی، آپ کو چادر اڑائی گئی. حضرت صفانہ نے یہ اخلاق دیکھے، یا رسول اللہ ہاتھ بڑھائیے، میں اسلام قبول کرنا چاہتا. سرکار نے کہا کہ ہاتھ بڑھانے کی ضرورت نہیں، کلمہ پر مسلمان ہو جا. اچھا مسلمان ہو گئی، سرکار نے فرمایا تو آزاد ہے، تو جا سکتی ہے، آزاد ہے. پہلے آزاد کر دیا پھر وہ مسلمان بھی، اخلاق دیکھ کر کے بغیر کچھ لیے دیے، بغیر کسی رشتے کے، بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی وجہ کے ایسے ہی آزاد کر دیا اور اتنی عزت دی تو اسلام لے آئی. سرکار کا جا سکتی ہو. وہ چلی گئی اپنے بھائی عدی بن حاتم کے پاس. عدی سے کہا عدی کہاں چھپتے پھر رہے ہو، آؤ محمد عربی کی بارگاہ میں آ جاؤ. وہ تو بڑے کریمانہ اور عظیمانہ اخلاق کے مالک ہے، انہوں نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. جبکہ جنگ کے قیدیوں کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کیا جاتا، ایسا سلوک نہیں کیا جاتا، تو وہ تو بڑے عظیم اخلاق والے ہیں. کہتے ہیں عدی حاضر ہوئے، عدی حاضر ہوئے، سرکار نے عدی کو بھی اپنے دارالعلوم کرم میں چھپا لیا ہے، رحمت میں لے لیا. تو آپ نے ان کے ساتھ بھی اس سے سلوک سے آپ پیش آئے، تو آپ نے یعنی کہ انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا. ایک بندہ آپ کے اخلاق دیکھے، اللہ کے رسول کے اخلاق، ایک یہودی، اللہ کے رسول نے اس یہودی سے، عالم تھا، اس سے آپ نے قرضہ لیا تھا، کچھ قرضہ لیا تھا، اب کچھ دے دیا تھا، کچھ قرضہ بھی باقی تھا. وہ آدمی یہودی آیا ایک دن مانگنے کے لیے، کہا یا رسول اللہ محمد ابن عبداللہ، اب قرضہ آپ نے لیا ہے، مجھے واپس کیجیے، مجھے قرضہ واپس چاہیے. سرکار نے فرمایا کہ فی الحال میرے پاس نہیں ہے، فی الحال میرے پاس نہیں ہے، ہاں لیکن انتظام ہو جائے گا، میں بھجوا دوں گا. کہا نہیں، میں تو لے کر ہی جاؤں گا، میں لے کر ہی جاؤں گا. سرکار نے کہا کہ آئے گا تو میں بھجوا دیتا ہوں. کہا نہیں، میں لے کر جاؤں گا. کہا جب تو پھر ٹھیک ہے، انتظار. کہا کہ جب تک ملے گا نہیں میں آپ کے یہاں سے جاؤں گا نہیں، آپ کو چھوڑوں گا نہیں، بس میں نے تو دھرنا دیا، یعنی کہ میں تو ہڑتال پر بیٹھا، یہ آپ کو قید کر کے بیٹھا ہوں، گھیر کر بیٹھا ہوں، جب تک قرضہ ملے گا نہیں چھوڑوں گا نہیں. اور وہ بیٹھا رہا بیٹھا رہا، رات ہو گئی، رات میں وہی سو گیا. سرکار بھی وہی آرام فرماؤ گے. صبح جب ہوئی، صبح اس کی آنکھ کھلی، دیکھا سرکار وہی. ہاں اچھا یہ حال وہ ہے کہ سرکار مدینے میں حاکم ہے، حکومت سرکار کی ہے، سارے صاحب. اچھا صاحب نے شام میں اسے ڈانٹ ڈپٹ کر بھگانا چاہا تو سرکار نے کہا ایسا نہ کرو، ایسا نہ کرو، اس کو رہنے دو، یہ اپنا حق مانگنے آیا، رہنے دو. اب جب صبح ہوئی، دیکھا کہ سرکار وہی ہے، اور سرکار نے اس کے یعنی کہ قوت تھی، اللہ کے رسول کے پاس یہ طاقت تھی کہ سرکار مار کر بھگا سکتے تھے کہ چل بھاگ یہاں سے، نہیں دوں گا کیا کر لیتا، آج کل ہمارے یہاں یہ رواج ہے، چل نہیں دیتا کیا کر لے گا. ہاں ہمارے یہاں اگر کوئی موبائل وارنٹی میں تھا، گارنٹی میں تھا، جو بھی تھا، اور موبائل کی دکان پر پہنچے اور خراب ہو گیا، کہا وہ اس کا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، آپ کمپنی سے دیکھو. میں ہم نے آپ سے خریدا، کہا ہم اس کی ذمہ داری ہماری نہیں، آپ کمپنی سے بات کریں، آپ وہاں جائیں، ہے نا. تو یہ آپ جو ہے جو بھی سلوک کر رہے ہیں اپنے گراہک کے ساتھ، جب بیچنا تھا تو اسے بڑی اچھی اچھی باتیں کر رہے تھے، اور جب بندہ خرید کر لے گیا اور خرابی نکلی تو آپ اس کے ساتھ رکھے پن کے ساتھ پیش آئے، تو کہتے ہیں نہیں میں تو یعنی آپ موبائل وغیرہ پیسہ واپس کرو. کہا نہیں دوں گا، تو اس سے جو ہوتا ہے کر لیں. یہ اسلام کے یہ اخلاق نہیں ہے. ہاں یہ اسلام کے اخلاق نہیں.
تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ بندہ بھاگ نہیں رہا تو آپ نے بھگایا بھی نہیں، بھائی ٹھیک ہے بیٹھو، جب ہوگا آ جائے گا تو میں تمہیں عطا کر دوں گا۔ تو جب یہ حالات دیکھے وہ گیا گیا اپنے گھر واپس لوٹا، نہا دھو کر آیا، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور عرض کیا رسول اللہ کلمہ پڑھائی ہے، کلمہ پڑھائی ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں آپ نے ایسا برداشت کیا کہ میں آپ کو گھیر کر کل دن سے بیٹھا ہوں، رات بھر بیٹھا آپ کو گھیر کر، اور آپ برداشت کرتے رہے جبکہ آپ میں وہ پاور تھا کہ مجھے مار کر بھگا سکتے تھے۔ ہمارا کوئی یہودی عالم ہوتا تو ایسے ہی بھگا دیتا، مار کر بھگا تھا، ہاں، لیکن آپ نے برداشت کیا مجھے اور آپ نے اس پر ظلم نہیں کیا، میں ایمان لے آتا ہوں۔ وہ مسلمان ہو گیا، پھر گھر گیا اور جا کر سارا مال لے کر آیا، رسول اللہ میرا سارا مال میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، یہ مال حاضر ہے، آپ اسے جہاں خرچ کرنا چاہیے خرچ کر سکتے ہیں۔ سرکار کے اخلاق کی وجہ سے مسلمان ہو گیا، ایمان لیا۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، یعنی اللہ کے رسول نے یمامہ کی طرف، یمن کی طرف چند صحابہ کو بھیجا، ایک لشکر بھیجا، وہ لشکر گیا اور جانے کے بعد یعنی کہ یمامہ والوں سے بات چیت کرنے تو وہاں لگنا تھا، وہ گیا راستے میں، یمامہ کا جو سردار تھا ثمامہ ابن عسال رضی اللہ تعالیٰ، بعد میں صحابی ہو گئے، ثمامہ ابن عسال، وہ مل گئے تو گرفتار کیا، پکڑا، پکڑ کر لے آئے بارگاہ رسالت میں اور مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھ دیا، باندھ دیا، ہاتھ بندھے ہوئے۔ اب سرکار نے جب دیکھا تو اللہ کے رسول کو پتا چلا تو آئے سرکار، پہلے تو خبر پوچھ پہ کیسے ہو، ٹھیک ٹھاک، اچھا، تو سرکار نے اسلام پیش کیا کہ اسلام لے آؤ، سلامتی پا جاؤ گی۔ اس نے کہا ہے محمد میں تین آپشن دیتا ہوں، تین آپشن دیتا ہوں، کیا؟ ایک تو یہ میرا آپشن، آپ کے قبضے اور کنٹرول میں ہوں میں، آپ چاہو تو مجھے قتل کر سکتے ہو، اور یہ حق ہے کہ جو بھی قیدی بنایا جاتا ہے، یہ رواج ہے، یہ دستور ہے، یہ عادت ہے، اخلاق ہے یہ کہ جو بھی گرفتار ہو کر آتا ہے اسے قتل کر دیا جاتا ہے، تو آپ قتل کر دو تو کوئی بات نہیں، مجھے کوئی ٹینشن نہیں، اور اگر قتل نہ کرنا چاہو، اگر چھوڑ دو تو میں پوری زندگی آپ کا احسان مند رہوں گا، اور تیسرا آپشن یہ کہ اگر مال و دولت چاہیے تو آپ مجھے چھوڑو، میں مال و دولت کے انبار لگا دوں گا۔ سرکار مسکرائے، چلے گئے، چلے گئے۔ آپ پانچ وقت نماز پڑھتے رہے، ہر نماز کے بعد آتے، خبر پوچھتے ثمامہ کیا حال ہے، کہتے بس وہی تین آپشن، وہی تین آپشن، سرکار چلے جاتے۔ اب یہ تین دن رہے، سرکار نے تیسرے دن فرمایا ثمامہ کو چھوڑ دو، چھوڑ دو، اسے چھوڑ دو۔ کہا رسول اللہ ایسے کہاں، ایسے ہی چھوڑ دو، جا ثمامہ، جا، تو آزاد ہے، تو اپنے گھر جا سکتا ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، فدیے میں بدلے میں کچھ بھی نہیں چاہیے، تو مسلمان نہ ہو تب بھی کوئی فرق نہیں، تو جا سکتا، آزاد ہے۔ اب ثمامہ گئے مسجد نبوی میں، باندھے گئے تھے، گئے ایک قریب میں باغ تھا، وہاں دیکھا پانی ہے، تو اس باغ کے اندر چلے گئے، غسل کیا، کپڑے پہنے، پھر مسجد نبوی میں آ رہے ہیں۔ لوگوں نے اس کے اصحاب عرض کر دیا رسول اللہ ثمامہ دوبارہ مسجد میں آ رہا ہے، دوبارہ آ رہا ہے، سرکار نے آنے دو، آ رہا ہے تو آنے دو۔ ثمامہ آئے، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، دو سانو بیٹھے، یا رسول اللہ ہاتھ دیجیے، سرکار نے ہاتھ پڑھا، کیا کلمہ پڑھائیے، میں اسلام قبول کرتا ہوں۔ کیسے؟ کہتے ہیں یا رسول اللہ تین دن آپ کی قید میں رہا، آپ کے احوال، آپ کے حالات دیکھ کر، آپ کے اخلاق دیکھ کر میں آپ کا گرویدہ ہو گیا، میں جان گیا کہ آپ کا دین سچا دین ہے، آپ کی عبادتوں کا حال دیکھ کر میں سمجھ گیا کہ آپ کا دین سچا دین ہے۔ اب ثمامہ ابن عسال مسلمان ہوئے، مسلمان ہونے کے بعد گھر چلے گئے، گھر چلے گئے، اب گھر سے عمرہ کرنے کے لیے مکہ گئے، مکہ گئے۔ اب مکہ میں لوگوں کو پتہ چل گیا تھا کہ ثمامہ مسلمان ہو گئے، طواف کعبہ کر رہے تھے، کسی نے کہا ہے ثمامہ ہم نے سنا تو بے دین ہو گیا، ہم نے سنا تو بے دین ہو گیا، محمد کا دین تو نے اختیار کر لیا۔ اور انہوں نے کہا بے دین نہیں ہوا، محمد رسول اللہ کا سچا دین اسلام قبول کیا ہے۔ کہا کہ اچھا تو ہم تمہارے ساتھ، یعنی تم یہاں طواف کر رہے تھے ہم نعمان کے ساتھ، تمہیں پتا نہیں وہ ہمارا دشمن ہے اور ہم تمہیں بھی امن سے نہیں رہنے دیں گے۔ اس نے حضرت سلمان بن عسال کہتے ہیں بات کرتے ہو، ہاتھ تو لگا کر دیکھو، کھانا پانی بند کروا دوں گا، ہاں، اور سنو اب تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اب یمامہ سے مکہ گیہوں آتے تھے، سارا گیہوں یمامہ سے آتا تھا، تو کہا سنو اب تو گیہوں کا ایک دانہ بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر مکہ نہیں آئے، اگر وہ اجازت دیں گے کہ مکہ والوں کو دو تبھی دوں گا، ورنہ تو بیچوں گا نہیں، تمہیں نہیں بیچوں گا،
اور پھر اہل مکہ نے سرکار سے اجازت تمام احسان نے اجازت چاہیے رسول اللہ مکہ بیچوں مکہ والوں کو بیچوں. اب سرکار اگر چاہتے تو فرماتے ہیں ہمارے دشمن ہیں, انہوں نے ہمیں 13 سال تک ستایا ہے, انہیں گیہوں مت بیچو, بند کر دو, ان سے کاروبار بند کرو تو بند ہو جاتا. لیکن سرکار نے فرمایا بیچو, کوئی حرج نہیں بیچو. وہ دشمن ہے تو کیا, طائف میں لوگوں نے پتھر مارے, لہولہان کر دیا پوری شام. اللہ کے رسول پوری زندگی فرماتے رہے, اکثر یہ فرماتے شام کی طائف کی اس شام کو یاد کر کے فرماتے, وہ طائف کی شام میرے لیے بہت سخت شام تھی, اس سے بڑھ کر مصیبت اور پریشانی والی کوئی اور شام نہ تھی. لیکن جب وہ فرشتے حاصل ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دو حکم دو تو میں دونوں طائف کے دونوں طرف پہاڑی ہیں, میں دونوں پہاڑی کو ملا دیتا ہوں, ان کا کچمبر نکل جائے گا. سرکار نے فرمایا نہیں نہیں, میں نے انہیں معاف کیا, انہوں نے میرے ساتھ جو سلوک کیا اس لیے کہ وہ مجھے نہیں جانتے, وہ مجھے پہچانتے نہیں. ہو سکتا ہے آج یہ ایمان نہ لائے, ان کی نسل ایمان لائے گی. آج دیکھیں نا پورا طائف مسلمان ہے, بعد میں پورا طائف مسلمان ہو گیا. اہل مکہ کے ساتھ آپ نے حسن سلوک کیا, جو آپ کی جان کے دشمن تھے آپ نے انہیں بھی معاف فرما دیا, تو پھر سارا عرب مسلمان ہو گیا. سارا مکہ تو مسلمان ہوا ہی, سارا عرب آپ کے اخلاق دیکھ کر مسلمان ہو گیا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق مبارکہ تھے. سرکار حضرت عمر, میں آپ کو اخلاق کے بارے میں ایک بات بتاؤں, ایک بات یاد آئی, حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کے سامنے ایک آدمی کی کچھ لین دین کی بات ہے, کچھ معاملے کی بات تھی, تو آپ نے پوچھا کہ اس آدمی کے بارے میں کون گواہی دیتا ہے, اس آدمی کے بارے میں, اس کے کیریکٹر کے بارے میں, کیریکٹر کے بارے میں کون گواہی دیتا ہے. تو ایک آدمی کھڑے ہوئے اس کے عرض کیا, امر المومنین حضرت عمر سے عرض کیا, امر المومنین میں گواہی دیتا ہوں, بڑا نیک آدمی ہے, 5 وقت نماز بھی ادا کرتا ہے اور بڑا پابند آدمی ہے, متقی پرہیز کا آدمی, ہاں سیدھا سادہ نیک آدمی ہے. حضرت عمر نے اس آدمی سے پوچھا, یہ بتاؤ کیا کبھی تم نے اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ سفر کیا؟ کہا نہیں. کبھی لین دین کا معاملہ کیا ہے؟ کہا نہیں, وہ بھی نہیں کیا. اچھا کبھی تم اس کے پڑوس میں رہے ہو؟ کہا نہیں, وہ بھی نہیں رہا. حضرت عمر کہتے تو کیا مسجد میں آنے جانے سے اس کا کیریکٹر جان گئے کہ بڑا اچھا ہے؟ نہیں, کیریکٹر تب پتا چلتا ہے جب اس کے ساتھ سفر میں رہو, جب اس کے ساتھ تم لین دین کا معاملہ کرو. کیریکٹر تب پتا چلتا ہے کہ جب تم اس کے پڑوسی بنو, تو پھر پتا چلتا ہے. جب پڑوسی بنتے ہیں نا تو کپڑے سکھانے کی رسی کے لیے بھی جھگڑا ہوتا ہے, میں نے باندھ دیے تم نے کپڑے کیوں سکھائے, یہ جھگڑا یہ ہوتا ہے کہ رسی میں نے باندھی تو اس پر کپڑے کیوں ڈالتی ہے, اس پر میرے گھر کے سامنے تو نے گاڑی پارک کیوں کی, یہ تو میری جگہ ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم تھوڑی پیچھے پارک کر لیں یا تھوڑی آگے پارک کر لیں, نہیں, یہ میرے گھر کے سامنے میری جگہ, ہاں تو نے میری جگہ پر پارک کیوں کی, یہ ہاں میرے گھر کے سامنے کچرا آ گیا, آپ یہ نہیں سوچتے کہ چلو میں اٹھا لیتا ہوں, نہیں, لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے لیے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے, اور پھر دوسری حدیث میں فرمایا کہ سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے, اور تیسری جگہ فرمایا کہ سب سے تمہیں بہترین شخص وہ ہے کہ جو اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے. تو ہر ایک کا ایک حق ہے ہم اخلاق حسنہ سے کام لیں, اپنے آپسی حقوق العباد کو ادا کریں اور اچھے اخلاق کا نمونہ پیش کریں, تو پھر اللہ کے رسول نے جیسے سارے لوگوں کے دلوں کو مسخر کر لیا تھا, لوگ تمہارے مسخر اور تابع ہو جائیں گے. تم اپنے اخلاق پیش کرو, لوگ کہتے ہیں یار اخلاق پیش کرو نا, تو پھر لوگ یعنی وہ میرے ساتھ ایسا کرتا ہے, ہم اس کے ساتھ ایسا کیوں کریں؟ سرکار فرماتے وہ تمہارے ساتھ برا کرے تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو, یہی تو اخلاق ہے, یہی تو اخلاق ہے, یہ اخلاق عظیمہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اخلاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اللہ کے رسول کے اخلاق حسنہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, وہ اخلاق عظیمہ ہمارے اندر بھی ہم پیدا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اس پر رسول پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نیک بنائے, آپس میں بھائی چارگی اور محبت و الفت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے, دلوں سے ہمارے دلوں سے جو بغض کینا حسد ایک دوسرے کے لیے ہے اللہ ان تمام چیزوں کو نکال دے. اللہ کے رسول حضرت عائشہ فرماتی کہ سرکار نے
اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، کسی سے اپنی ذات کے لیے بدلہ نہیں لیا. ہاں شریعت اسلامیہ کے لیے آپ اگر کبھی غضبناک ہوئے، غصہ ہوئے تو شریعت اسلام کے لیے، اگر آپ نے کبھی کسی سے بدلہ لیا تو شریعت اسلام کے لیے، اللہ کے حقوق کے لیے بدلہ لیا، ورنہ اپنے لیے کبھی بدلہ نہیں لیا. اللہ کے اور اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کو بھی ایسا بنا دیا تھا، ایسے اعلیٰ اخلاق والا بنا دیا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے کام میں آتے تھے. آج آپ دیکھیں نا، آپ نے مسجد میں پروگرام کیوں رکھا؟ کہ ہم پروگرام رکھتے تو لوگ ہاتھ نہیں بٹاتے، ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیتے، انگلی کرنے والے یعنی کہ روکنے والے، ٹانگ کھینچنے والے تو بہت ہے، حساب مانگنے والے تو بہت ہے، لیکن کوئی حوصلہ دینے والا، کوئی حساب میں روپیہ پیسہ دینے والا کوئی آگے نہیں آتا، کوئی کرسیاں اور جازم بچھانے والا، اسٹیج لگوانے والا، اور کوئی ان کاموں میں ہاتھ بٹانے والا، نیاز لانے میں ہاتھ بٹانے والا، اس میں کوئی آگے نہیں بڑھتا. تو پھر آپ کہتے ہیں یار لوگوں کو دلچسپی نہیں ہے. کیوں دلچسپی نہیں؟ اس لیے کہ ہمارے دلوں میں آپس میں ایک دوسرے کے لیے الفت محبت نہیں ہے، ہمارے لیے آپس میں ایک دوسرے کے لیے عزت و احترام نہیں ہے. ہم نے اسلام کے نام پر ہمیں متحد اور متفق جو ہونا تھا، ہم اس اسلام کے نام پر متحد اور متفق نہیں ہیں. ہم نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑا نہیں ہے، اس لیے آج ہمارے دل جدا ہو گئے ہیں. اللہ ہمارے دلوں کو متحد کر دے، ہمارے دلوں کو اللہ متفق فرما دے. اللہ کے رسول کے صحابہ کا یہ حال تھا کہ سرکار کے اخلاق دیکھ کر انہوں نے بھی اپنے اخلاق کو سرکار کے اخلاق میں ڈھال لیا تھا. حضرت ابو بکر کو دیکھیں، حضرت عمر کو دیکھیں، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے محلے کے گھروں میں، محلے میں، پورے محلے میں گھوم پھر کر پوچھا کرتے تھے، میں کسی کا دودھ دوں نہ، میں دو دیتا ہوں، میں دودھ کر دیتا ہوں، یعنی یہ کہ اور مرد دودھ دعا کرتے تھے، یہ دودھ نکالنا جانور سے دودھ نکالنا مردوں کا کام تھا، عورت اگر دودھ نکالے تو یہ شرم کی بات تھی، شرم کی بات تھی عرب میں، یہ وہاں کا رواج تھا. تو حضرت ابو بکر چونکہ سارے لوگ کام کاج میں چلے جاتے تھے، اب جانوروں کا دودھ نکالے کون، حضرت ابو بکر صدیق گھر گھر جا کر پوچھتے تھے بھائی دودھ نکالنا، کسی کا دودھ نکالنا باقی میں نکال دیتا ہوں، برتن دو باہر، برتن بھیج دو میں دودھ نکال کر دے دوں گا. اب حضرت عمر سارے شہر میں گھوم پھر کر لوگوں کی ضرورتیں پوری کیا کرتے تھے، ایک بوڑھی کے گھر جا کر کام کیا کرتے تھے، ابو بکر صدیق کام کرتے تھے اس بڑھیا کے گھر، وہ نابینا بھی تھی، اندھی بھی تھی اور بڑھیا ہو چکی تھی، صدیق اکبر روزانہ شام میں جاتے کھانا بنا کر کھلاتے، کھانا بنا کر کھلاتے اور اپنے ہاتھوں سے کھلاتے، پھر اس کے برتن دھوتے، کپڑے دھوتے، اسے نہلا دھلا کر تیار کر دیتے اور اس کا بستر جھاڑ دیتے، صاف کر دیتے، بستر بچھا کر اسے سلاتے اور اس کے سارے گھر کے کام کاج کر کے پھر آ جاتے. یہ روزانہ کا معمول تھا. عمر نے ایک دن چپکے سے دیکھا کہ ابو بکر روز جاتا کہاں ہے، جاتے کہاں ہے، تو دیکھا تو پتا چلا وہاں جاتے ہوئے یہ سارے کام کرتے ہیں. ابو بکر صدیق کی وفات ہو گئی، عمر نے کہا ابو بکر نے جو کام کیا وہ میں بھی کروں گا. تو ابو بکر کی وفات ہوئی تو رات میں حضرت عمر گئے، کھانا بنایا، سارا کام کیا، پانی بھی بھر دیا، سارا کام بھی کیا، کھانا بنایا اور بنا کر لے کر بیٹھے اور لقمہ بنا کر اس بڑھیا کے منہ میں رکھا. جیسے منہ میں رکھا بڑھیا نے انا للہ پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون. عمر کر عرض کرتے ہیں، یعنی حضرت عمر فرماتے کیا ہوا ماں، کیا ہوا، انا للہ کیوں پڑھی؟ تو بڑھیا کہتی ہے کہ تم ابو بکر نہیں ہو، آج آدمی بدل گیا ہے، آج آدمی بدل گیا ہے، تم وہ نہیں ہو جو روزانہ تھی. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ وہ جو روزانہ کھلاتا تھا نا وہ پہلے خود ٹیسٹ کر لیتا تھا، گرم تو نہیں ہے، پھر مجھے کھلاتا تھا، کھانا ٹھنڈا کر کے کھلاتا تھا تاکہ مجھے جلن نہ ہو، مجھے گرم گرم میرے منہ میں نہ رکھ دے. اس لیے آج تم نے گرم گرم میرے منہ میں رکھا تو میں سمجھ گئی کہ آج وہ آدمی نہیں ہے، اور وہ نہیں ہے جو روزانہ پابندی سے آتا تھا، تو ہو سکتا ہے اللہ کا پیغام آ گیا ہوگا، اب وہ دنیا میں نہیں رہا، تبھی تو آج دوسرا آدمی آیا، آدمی بدل گیا. انہوں نے کہا ہاں، حضرت عمر صدیق کا انتقال ہو گیا، یہ عمر ہے، یہ عمر ہے، آج سے وہ تمہارے روزانہ کام کیا کرے گا. پھر کہتے ہیں ابو بکر تم نے تو بڑی مصیبت میں ڈال دیا، تم نے تو بڑی مصیبت میں ڈال دیا. یہ ابو بکر صدیق اور عمر کے یہ حالات ہیں. آج کون ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں نا، وہ بھی ہم اپنے گھر کا کام، یعنی جو بچے ہیں ان سے بھی اگر کہو نا کہ بیٹا ذرا انڈے لا دے، ذرا یہ لا دے، وہ کام کر دے، تو بھاگتا
میرا اپنا فلاں کام کر رہے ہیں, میرا وہ فلاں بہانہ بنا کر نکل لیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے وہ تعلیم ہی نہیں دی, ہم اپنے پڑوسیوں کا حق ہی ادا نہیں کرتے. اللہ کے رسول کی یہ حدیث کتنی عظیم حدیث ہے. آج سرکار فرماتے ہیں کہ اپنے پڑوسی سے اپنا گھر اونچا مت بناؤ. بالا خانہ یعنی تمہارے پڑوسی کا ایک منزلہ ہے تو تم دو منزلہ, بالا خانہ اوپر مت بناؤ یا اونچا نہ بناؤ. کیوں؟ سرکار فرماتے ہیں کہ اب یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب چھپر کے گھر ہوتے تھے اور چھپر میں سے گھر کے اندر بھی دکھتا تھا, چھپرا ایسا ہوتا خاص اس گھر کے اندر بھی دکھتا تھا. سرکار نے فرمایا کہ اپنے بھائی کے گھر سے اونچا ہے اوپر کا منزلہ مت بناؤ کہ تم اوپر جاؤ گے اور اپنی کھڑکی سے جھانکو گے تو پڑوس کے گھر میں ان کی عورتیں نظر آئیں, ایسا گھر مت بناؤ. تو سرکار نے پڑوسیوں کے حقوق کی یہ ہمیں تعلیم دی. آج ہم یہ حقوق ادا کریں, ایک دوسرے کا ساتھ دیں, ایک دوسرے سے مل جل کر رہیں اور ہم اپنے صحابہ یعنی صحابہ کرام کے طریقے پر چلیں, اللہ کے رسول کے اخلاق کو اختیار کریں, اس حسنہ پر چلیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت میں ہماری نجات ہے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی برکتیں عطا فرمائے گا, بن مانگے عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ میلاد مصطفیٰ کے صدقے میں ہمیں جو کچھ بیان ہوا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلوات و سلام کے لیے ہو جائے.